علاقے کی سب سے پرانی دکان ہے. یہ ہیں زبیر صاحب اس دکان کے مالک. زبیر صاحب یہ شاپ کتنے سال سے چل رہا ہے آپ کا؟ یہ جناب تقریباً 15-16 سال سے. کیا خصوصیات ہے اس شاپ کا؟ خصوصیات یہ ہے کہ یہ ہر چیز بالکل کوانٹٹی ملتی ہے اور ورائٹی کافی ہے. اس میں سینیٹری ویئرس ہیں, ٹائلس ہیں, سیلی فٹنگس ہیں. اور دوسری کیا فیسلٹی مہیا کرواتے ہیں کسٹمرس کو؟ فیسلٹی مہیا یہ ہے کہ ڈور ٹو ڈور سروس ہے, تسلی بخش جو ہے, ساری کی ساری چیزیں ملتی ہیں, پوری کوالٹیاں ملتی ہیں. ہمارے ہاتھوں سے ہم بھی پاک کر دیتے ہیں.